Thank you.
پیش کرتا ہوں کلندر دورہ پیر طریقت بدر المشائخ یوسف المشائخ مرشد کریم ہادی دین متین حضرت صاحبزادہ والا شان حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار. میں نے آتے ہی جو جملہ بولا تھا
رب کعبہ کی عزت کی قسم دنیا کو کوئی گراؤنڈ جو کہے کبھی نہیں بھرتا. میرے ہر خطیب کو بلا لو, لوگ اپنے آپ ہی آ جاتے ہیں. آج دیکھو تحت نگاہ اشاکان مصطفیٰ کا عظیم اجتماع اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ درویش کا آنا بھی نہ کہے جانا بھی نہ کہے, جو آج دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے فیضان لینے آیا ہے. ہاتھ نیچے نہ رکھے, ہاتھ بلند کر کے ایک بار بولے اللہ صاحب محترم, ہماری خوشبختی ہے ہمارے درمیان عالم اسلام کی عظیم روحانی شخصیت آفتاب ولایت ولی کامل دستگیر جہاں جناب حضور قبلہ عالم آفتاب ولایت قلندر دورہ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی پاشا سرکار آ چکے ہیں. اظہار کریں محبتوں کا نعرہ تکبیر. کیا کہنے نعرہ تکبیر. جتنی آباد ہے حضور قلندر دورہ فرمایا کرتے ہیں جو شفا چاہتا ہے, جو شفا چاہتا ہے, جو جتنے نبی کے نعرے بلند کرے گا اسے اتنی جلدی شفا ملے گی. نعرہ آپ اپنی اپنی نشستوں میں تشریف رکھے ہیں, بہت شکریہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ حضور 2 بجے سے یہ محفل پاک کا آغاز ہو چکا ہے, اور الحمدللہ میں جس قدر نوکری پیش کی آپ کے غلاموں نے, حضور کے چاہنے والوں نے اس وفائے رسول کانفرنس میں جو فقیر کا ساتھ دیا, میں پوری زندگی نہیں بھلا سکتا. ہمارے معزز مہمانان گرامی کا جمع فقیر ہے شہر اسلام آباد سرے کا گجرات چھیلا گجرا والا چکرال تلا گاؤں خوشاب نہ جانے چوہر آباد کہاں کہاں سے جبی شریف کی سرزمین پر آنے والوں تمام دوستوں کو دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید بھی کہتا ہوں, مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. میری انتہائی جو خوش نصیبی ہے, میں نے آتے یہ جملہ بولا تھا کہ بگڑی ہار برمنگھم کو جو آج تک کوئی بندہ مکمل نہ کر سکا اس کو بھی ذکر حسین سے جو خوشبو میرے قلندر دورہ نے دی انتوجہ رکھنا. یہ یو کے کی سرزمین پر لوگوں کو اعلان کرنا پڑا کہ اس سال کو کیا سب سے بڑی محفل ذکر حسین کی انعقاد کرنے والی شخصیت کا نام قلندر دورہ حضرت صاحبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار ہے. میں نے آتے ہی حضرت کی غیر موجودگی میں ایک جملہ بولا تھا, اپنے تو اپنے بیگانوں کو بھی اعتراف کرنا پڑا, اپنے تو اپنے جو نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں وہ تو برال برا, لیکن جو نبی کے کلموں کو نہیں پڑھنے والے تھے ان لوگوں کو بھی بینائی مل گئی, شفا مل گئی. جس کو شفا ملی وہ میرے نبی کے گیت گاتا ہوا پوری دنیا میں ترانے گا رہا ہے اور کہہ رہا ہے یہ فیضان قلندر دورہ کا ہے, یہ لالا کے بابا کی مہربانی ہے, رجپالی ہے. میں حضور قبلہ عالم کا دل کی اتھا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. گنتی کے 5 منٹ لیتے ہوئے عالم اسلام کی عظیم آواز قاری شاہد محمود قادری صاحب کے مائک حوالہ کیا جائے گا, پھر حضرت سے دعا لینی ہے, بڑا لمبا سفر ہے. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے اتنا پیار دیا, اتنی محبت دی. جملہ سنیے گا, حضرت کی محبت رب کعبہ کی عزت کی قسم. بولو صاحب, میں نے آتے ہی آپ کے ذوق کو دیکھا ہے, ان لوگوں کی محبت کو دیکھا ہے. کامل ولی کی نشانی یہ ہوتی ہے جو بھی ملے جا کے اعلان کرتا ہے میں نے بابی اور ابو کا پیار کیتا ہے. ہر خطیب بادشاہ سرکار حسین علی بادشاہ سرکار کل مجھے برسوں بہت بڑے ایک درشگاہ اور بہت بڑے آستانے سے ایک سید نے فون کیا, رب کعبہ کی عزت کی قسم, نام لینا مناسب نہیں سمجھتا اس لیے بات پڑی ہے. انہوں نے کہا دلیپ بھائی آپ اتنی مرتبہ حضرت سے ملاقات ہوئی ہے کیا ملا ہے؟ میں نے کہا حضرت میں نے تو دیکھا ہے جو ویل چیئر پہ آیا اپنی ٹانگوں پہ گیا, جس کو زبان نہ ملی وہ علی علی نبی نبی چلتا گیا, جو فالج کا مریض تھا اپنے ہاتھوں سے کھانا کھاتا گیا, لیکن جو بات مجھے ملی ہے میں جب
کبھی کلندر دورہ کو ملا ہوں. اتنی محبت ملی ہے, اتنی محبت ملی ہے, اتنی محبت ملی ہے کہ میں بتا نہیں سکتا. بس آپ کے حکم کی تمیل میں پانچ منٹ ناد علی جو آ گیا میری زبان پر, شہزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار. اے بند تسیں کرنی ہے کہ میں بولو گے کہ ناد علی جو آ گیا میری زبان پر, جبریل مسکرانے لگے آسمان. ناد علی جو آ گیا میری زبان پر, جبریل مسکرانے لگے آسمان پر. اے منکر کی کیا مجال, میرے گھر میں آگ اسے ناد علی جو لکھا ہے میرے مکان پر, ناد علی جو لکھا ہے میرے مکان پر. میرے مرشد کا تبسم اور مسکراتا چہرہ دیکھو, رب کعبہ کی عزت کی قسم ہر چہرے پر علی لکھا ہوتا ہے. لیکن یہ چہرہ کیسا ہے جس کے ماتھے پر حسین بھی لکھا ہے, علی بھی لکھا ہے. اگلا شعر سنو اور قاری صاحب کو دوں مائک. حضرت کے حکم کی تعمیل میں ہم ہاتھ منافق سے ملایا نہیں کرتے. جڑا نہیں ملا دا وہ چاہے ہاتھ, جڑا نہیں ملا دا وہ ہاتھ چاہے, تو جانا چاہے تو جانا چاہے. ہم ہاتھ منافق سے ملایا نہیں کرتے. لوگوں دیکھو جب بھی شریف پر پہنچنے کے لیے اپنی سواری کے بغیر بندے نہیں آ سکتے. یہ چکر کا مطلب کس نے بنایا ہے؟ ہم ہاتھ منافق سے ملایا نہیں کرتے, بے فیض کے در پہ کبھی جایا نہیں کرتے. دیتا ہے خدا لیتے ہیں اولاد ولی سے, بے پیر کا رزق کبھی کھایا نہیں کرتے. من کنت مولا علی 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 علی, ہاتھ نیچے نہیں, ہاتھ الٹ کر کے بولو گے من کنت مولا. جس کے سینے میں جتنی آواز ہے دونوں بازو کھول کے بولے من کنت مولا. جس کو جتنی خوشی ہے اتنے ہاتھ لے رہا ہے, جس کو آج کلندر دورہ کے آنے کی جتنی خوشی ہے وہ اپنی جگہ رکھے. Yeah.
تقدیم ہے میں رہ گیا مولا تو جگتا مولا ہے تیرا مولا ہے تیرا مولا میں مرتا تیرا تو مرشد تیرا میں مرتا تیرا تو مرشد میرا میں مرتا تیرا میں مرتا تیرا میں مرتا تیرا تو مرشد میرا وائنڈ اپ کر رہا ہوں ہولڈن ہو لٹن ہو بکری ہال برمنگ ہو خدا کی عزت کی قسم پچھلے دنوں 12 اکتوبر کو اکاڑا کی سرزمین ہو بانی محفل کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اس نے کہا سالوں سال سے یہاں پر محفل سجتی ہے اتنا اجتماع نہیں آیا وہ تو شہر تھا سیالکوٹ بھی شہر تھا جلاپور بھی جتھا کتنا بڑا شہر ہے چھوٹا سا ہے لیکن آج 26ویں میں آنے والوں میں سچ کے جاؤں اپنے مرشد کریم کے قدموں پر اللہ کرے تو سایہ سارے شیرا سے سلامت رہے سونے پیرا کمال کر دیتے خدا کی صدی قسم کھبے پاس شہر موچا ہے دور دور تک کوئی گھر کوئی آبادی نظر نہیں آ رہی اس کے باوجود یہ ترستی ترتی سرزمین تمہیں دعا دے رہی ہے بنا بڑا شیر پیرا اللہ تعالیٰ سدا سلامت رکھے بناوڑا شیر تاجدارا سدا سلامت رکھے یہ لوگ جو آئے ہیں آج جو کوئی بے گھر ہے آج گھر لے کے جائے گا جو درد لے کے آیا ہے آج درد کا مداوع لے کے آئے گا اور یقیناً جو آج غم لے کے آیا ہے آج خوشی لے کے جائے گا اپنے مرشد کریم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اندر تو اندر باہر بھی لوگ اتنے کھڑے ہیں جو اس انتظار میں ہیں کل جگہ بنے گی ہاں جی اور جی جی ڈاکٹر کامران صاحب کسی کے کانسو سے ہزاروں دل تڑپتے ہیں کسی کو عمر بھر رونا چونکہ بیکار جاتا ہے لیکن تمہارا رونا بیکار نہیں جیا آج ثابت ہو گیا ڈاکٹر کامران صاحب تیرے مرشد نے اس ترقی ہی اور محبت رسول میں اور یہ بھی یاد رکھنا یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے ورنہ کون روتا ہے نپٹ کر درو دیوار کے ساتھ یہ ہمارے مرشد پاک کا حکم ہے کہ لوگوں میری کوئی بات نہیں ہے اگر بات ہے تو غوث اعظم کی بات ہے اگر ہے تو حسین مولا کی بات ہے میں اس نکلے ہوئے آنسو کا مداوع میں تو کیا یہ خوشی کے آنسو ہیں یہ خوشی کے آنسو ہیں آج ڈاکٹر کامران صاحب ان کی پوری ٹیم خدا مانے دربار علیا بلاوڑا شریف ایک باری اساں تہاڈے واسطے دعا کیتی ہے ایک باری سونے مرشد واسطے ہاتھ چکو جیوے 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 میرا دل کرتا ہے انہاں لوگاں دے قدماں تھلے وچ جاواں کشمیر دور نہ ہوندا تے میرا دل کرتا ہے اج دی رات یہ شام کبھی ختم نہ ہو لیکن ایک واری ہٹ چکو میں میدان کربلا دے غازی کا صدقہ اللہ دی بارگاہ دعا کرنا مولا بڑا بڑا شہید دربار سدا سلامت ہوے ہٹ چک کے بول تے جیوے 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 تیرا نصیب تیرا نصیب حق فتی حق فتی تیرا نصیب تیرا نصیب حضرت جی وقار کلندر دوران شیخ طریقت ہادی دین متین بدر المشائخ جانن والا سونا پیر دیکھو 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 1400 سال تو بعد اگر غلام ایڈا سونا ہے تو حسین کیڈا سونا ہوئے حسن پاک کیڈے سونے ہوئے رسول کریم کے حسن کا عالم کیا ہوگا آج دلہا بنا میرا حق خطیب اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے حق میر بادشاہ سرکار کو سلامت رکھے
دربار عالیہ کا بڑا بڑا شریف حضور مسنجا فری سرکار رحمت اللہ علیہ کا یہ فیضان صبح قیامت تک جاری و ساری رہے. میں کی دساں میرے کو لفظ کوئی نہیں, لفظ نہ ذخیرہ کوئی نہیں, اسی وہ لوگوں کے لفظ سارے کو منگنے لوکی, لیکن آج میرے کو لفظ ختم ہو گئے. بڑے بڑے لوگوں نے بڑی بڑی گلا کیتیاں, لیکن واہ بڑا بڑا شریف تاجدارہ جتھے گیا ایک الگ ہی داستان قائم کر کے چلا گیا, ایک الگ داستان نے محبت قائم کی ہے. دیکھو آج تے آج آج نہ قبر چ لمے پے ہوئے مردے بھی تہن دعا دے رہے ہیں, سارے کڑ ترس گئے ہیں کہ یار رسول اللہ کا نعرہ لائے گا. اگر برنیکا بھی ہوئی تو ذکر رسول, آج وہ نہیں ہے تو وفائے رسول, وفائے رسول کا انفرد. لو جی بسم اللہ, میں بولا بن گیا تمہارے کہ مجھے پتا ہے تھی پیرا نہ ویکنا چاہتے ہو. بڑی مہربانی, بہت شکریہ. عالم اسلام کی عظیم آواز قاری شاہد محمود قادری صاحب سے ملتمس کہ اپنی حاضری پیش کرے. اہل ممبر تشریف رکھے, اہل ممبر تشریف رکھے, اہل ممبر تشریف رکھے, تشریف جالے پہلے پہلے وہ بھائی وہ جیبو ہی ہیں ماشاء اللہ. ہاں کہنا تھوڑا تھوڑا پیچھے ہو رہا ہے جیبو صاحب آئے نہیں میرے پیر بھائی نے گلے چ پٹھا پا لی بڑی بہت اچھے, یہ کسی درویش کا پتہ ہے بیٹا. ٹھیک ہے میں سارے بڑھیا نو خوش آمدید کہہ کے. لو جی جناب اسلام کی عظیم آواز قاری شاہد محمود قادری صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اگر اے اگلے بہن گے تو پچھلے نو سہولت ہو جائے گی. مرشد نے جنہوں ویکھنا ہوتا وہ پیچھے بھی ہوئے نا ویکھ لیندے تھے, نہیں تو اگے بیٹھا بھی دھیان چ نہیں آتا. گل یہ نگاہ دی کہ کوئی فکر نہ جڑا آ گیا ہے وہ نگاہ چ آ گیا. تسی بھی اے پورا جڑا گلدستہ کھڑا ہے سرکار نے تمہیں ویکھ لیا. ٹھیک ہے جنہیں بھی حضور دے غلام آئے نے ماشاء اللہ بڑی بڑی دنیا میں میں پنجابی تھوڑی گل کرنا. بڑی بڑی جگہ تے بڑے بڑے مجمع ویکھے نے ڈاکٹر کامران صاحب اور دیگر جنہیں بھی انتظامیہ ہیں, لیکن جنگل جنج دا منگل پہلی ہوری ویکھے ہیں. سبحان اللہ جتھوں تک نظر جاری ہے او آخر تک حضور دے غلام, اندر بھی کھچا کچ پڑیا ہے باہر بھی حضور دے غلام نے, جدھر بھی نظر جاری ہے اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے, اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. انشاءاللہ کوئی ایڈا زیادہ کیونکہ پہلے کافی سلسلہ لمبا ہو گیا ہے کہ سرکار نے جویں حکم فرمایا ہے اویں انشاءاللہ شروع کرنا ہے. ایک بار جلدی جلدی نہ ہاتھ سجا چوک کے اونچی آواز نہ درود پاک پڑھ لو سارے صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب. آواز تھوڑی اونچی کر. تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب, یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. ماشاءاللہ دیکھو کنے حضور دے غلام کھڑے نے. اللہ پاک و تو عز من تشا و تو ذل من تشا, اللہ جنوں عزت دے وے خوش ہونا چاہیے. اور اللہ جدو غوث پاک دے صدقے کسے نوں عزت دے وے سبحان اللہ, اگر ہاتھ دونوں چوک کے کہہ دو سارے ماشاء اللہ. جلدی جلدی نہ میں حمد باری تعالیٰ دے دو شیر اور اس تو بعد نا شریف جس طرح آپ کا حکم ہے, تو انشاءاللہ سرکار تواڈے بارے جو زیادہ سوچن دے نے. میرے کان چ بھی آپ نے گل فرمائی ہے وہ سارا کچھ تواڈے بارے سوچ کے انہاں فرمائی ہے انشاءاللہ. ہاں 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 کیفیت ہے وہ ہاتھ اٹھا کے کہے گا میری جو پئی رب رب کر دی ہے سبحان اللہ.
ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੈ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੋ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੋ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਹੋ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੋਨ ਸਿੰਦਾਰ ਛੜਿਆ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹਨੂੰ ਛੜਿਆ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੋਨ ਸਿੰਦਾਰ ਛੜਿਆ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੋਨ ਸਿੰਦਾਰ ਛੜਿਆ ਖਤੀਬ ਹੁਸੈਨ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿੰਨੇ ਬਣ ਗਏ ਨੇ ਹੱਥ ਤੇ ਚੁੱਕੋ ਤੇ ਫਿਰ ਸੱਜਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਨਾ ਕਹਿ ਦਈਏ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਪੰਜ ਤਣ ਦਾ ਛੜਿਆ ਨਜ਼ਾਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਕਦੇ ਨਾ ਬਣਿਆ ਸਾਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਪਿਆਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇੰਨੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਕਿਉਂ ਨੇ ਇੰਨੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਰੰਗ ਆਕਾ ਦਾ ਚੜਿਆ ਫਿਰ ਡਰਨਾ ਕਾਹਦਾ ਹੈ ਹੈ
जदो यार नू राजी कर लईए फिर बंदा रहिंदा नी कल्ला हू दिल करदा ए अल्लाह अल्लाह हू दिल करदा ए अल्लाह अल्लाह हू दिल करदा ए अल्लाह अल्लाह हू फिर बंदा रहिंदा नी कल्ला हू दिल करदा ए अल्लाह अल्लाह हू दिल करदा ए अल्लाह अल्लाह हू मेरी जू तई दब दब करदी ए दिल करदा ए अल्लाह अल्लाह हू कारी साहब जो मुर्शिद निगाह करे हुंदा की है अखियां दे जंदरे खुल जांदे सुभान अल्लाह अखियां दे जंदरे खुल जांदे सब रिश्ते नाते भुल जांदे कारी साहब कदों जदो मारदा इश्क पथल्ला हूं दिल करदा ए अल्लाह अल्लाह हूं दिल करदा ए अनवार से निस्बत है सरकार का पसंदीदा कलाम है हाथ उठा के खाक मगर आलम अनवार से निस्बत है कुछ भी नहीं लेकिन सरकार से निस्बत सरकार से निस्बत कुछ भी नहीं सरकार से निस्बत इस पार का पासी हूँ उस पार से निस्बत है उस पार से निस्बत सस्ता नहीं आपके बाजार से निस्बत है बाजार से निस्बत है सस्ता नहीं आपके बाजार से निस्बत सर इसलिए पूछे इसलिए ऊंचे हैं सरे महसल भी हमारे सर झुक नहीं स
سر اس لیے اونچے سبحان اللہ اللہ سارے سراں سلامت رکھے سر اس لیے اونچے ہیں کیونکہ سردار سے نسبت ہے سردار سے نسبت آ جڑے میرے بھرا اتنتا تو پرے کھڑے ہو پوری سڑک پہ ہاتھ دونوں کھڑے کر کے ہر بندہ اونچی بات نہ کہے گا سر اس لیے اونچے ہیں سردار سے نسبت ہے عثمان و علی جیسے وفادار سے نسبت پتا ایک بابا کھڑا ہے وہ جوانا تو زیادہ جوان ہو کے کھڑا ہے جہاں سچی مچی آنا نا سچی مچی وہ سچی مچی ٹھیک ہو کے جاتا ہے جہاں چیک کرنے والا وہ آپ چیک ہو جاتا ہے ہاتھ کھڑا کر کے ہر بندہ کہے گا میں کہتا پوری دنیا چ پتا چل جائے جب بھی شریف محفل حضور دے غلام ایک کہنے لے کج بج کے اے چپ ہو جائے پوری دنیا دیکھ رہی ہے ہاتھ اٹھا کے کہہ میں کہتا
कुर्सियां दे कोल कोल जड़े खड़े हो तुहाडी आवाज इन्ना तो भी ज्यादा होनी चाहिए। मैं कहता कि जश्न है, जश्न का कलाम जश्न सोने दे कदी गुजरात कदी उकाड़े कदी गुजराले कदी लाहौर कदी इस्लामाबाद कदी इंग्लैंड हाथ खड़ा करके कह सकते हो जश्न सोने दे डॉक्टर कामरान बहुत मुबारक होवे और यकीन करो जदों दे खड़े ने अखां बरसात जा रही है ते दिल कही जा रहा है तुसी आ चुके इन्हां दा दिल की कह रहा है जशन सोने दे दे बधाईए दे दे जब्बी शरीफ की सोहनी महफल चाण वाले हो तुसी दोनों हाथ चक के मैं कहना उन्हें मौला अली का नारा सुत्यां नूं भी जगा दिंदा है और सदके सुभान अल्लाह आए हाय हाय हर गुलदस्ते जो आवाज आ रही है बस मैं गुजारिश करांगा सज्जा चुक लो ते गज वज के नारे हैदर नारे हैदर नारे हैदर नारे हैदर
اس گھرانے دے وفاداراں تو صدقے جائے سونے دی دے حبدارا تو صدقے جائے جدے سجے ہاتھ تے پوریاں انگلاں پنج نے ہاتھ اٹھا کے کہہ دے تو کیڑے پنج تان دے جے کھائیے تے سورج بھی ایک بار ویکھ لو ویکھ لے ہن میرے نال منہ کر لو ہاں خاک سورج اندھیروں کا ازالہ ہوگا خاک سورج میں جان کے بکھایا ہے اندھیروں کا ازالہ ہوگا اصل گل کی ہے وہ دونوں بازو اٹھا کے آپ آئے تو میرے گھر نمازاں روز پانچ ہی پڑھتے ہیں ساری پڑھتا تو روز فجر زور اثر مغرب عشاء ہے لیکن جمعے والے دن کیوں زیادہ مزہ آتا ہے ہفتے نو نہیں پڑھتا اتھے بھی ہوئی اتھے بھی اتھے اتھے دی گل نہیں گل موڑ دی ہے گل رنگ دی ہے گل کیفیت دی ہے خاک سورج لیکن میرا گلا انج فریش ہے میں دو گھنٹے پڑھ سکنا وجہ کی ہے کیفیت خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا سبحان اللہ او جڑا پیچھے کناد دے نال لگا کھڑا ہے تو بھی دونوں ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے آپ آئے تو میرے گھر عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل عشق سرکار دیکھو پسند ہے شیر کیڑا عشق سرکار کی ایڈی سونی تبلیغ عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں ہوئے گا کی بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا بعد
से अंधेरों का इजाला होगा, पाक सूरज से अंधेरों का इजाला होगा। आखिरी शेर, आखिरी शेर, आखिरी शेर, फिर इजाजत। आफज अहमद रजा साहब भी आ गए ने। उठो रिंदो जामे कलंदर, तलुए सहर है शामे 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 कलंदर। उठो दिंदा, उठो आखिरी शेर हाथ के कहना हक मेरा मुर्शिद सोना, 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 मेरा मुर्शिद सोना। आपने जदों क्या सारा फैज है अपने पीर ली एक बाजू, पीरां दे पीर ली दोनों बाजू खड़ा करिए ते बनदा एक ते एक ग्यारह। दोनों बाजू उठा के कहना हक के गौसे आजम सोना, गौसे आजम सोना, गौसे आजम सोना, गौसे आजम सोना, पीरा दा पीर सोना, पीरा दा पीर सोना, पीरा दा पीर सोना, पीरा दा पीर सोना। अपने पीर की गल की हजारवी साहब, बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह जी समझ गए। अपने पीर की गल की, पीरां दे पीर की गल की, मौला अली सरकार की गल की, फिर मदीना पाक जाके चारा की गल की, फिर पंजा की की, इन्हां सारिआं ने सारी जिंदगी जिन्हां की गल की। असीं हुण जिथे मेरी आवाज पहुंचे माशाल्लाह पुलिस डिपार्टमेंट भी हर किस्म का खड़ा है, सुभान अल्लाह, हर तरह का डिपार्टमेंट खड़ा है इत्थे, जेड़ा जेड़ा भी जेड़ा इत्थे आया है हुजूर दा गुलाम बन के आया है। बस मैं गुजारिश करांगा हाथ उठा के हर बंदा ओ पसा तक भी आवाज जावे ते हाथ चुक के कहना हक के मदीने वाला सोना, मदीने वाला सोना, यार हवाले रख दे।
ਮੇਲੇ ਚਾਰ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਦਿਨ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਸੀ ਜਿਸ ਦਿਨ ਫੇਰ ਮਿਲਿਆ ਸੁਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਹਾਨ ਹਾਜ਼ਰ ਮੁਕੱਰਮ ਅਭੀ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ عالم اسلام کے عظیم ثنا خان عالم شہرت یافتہ ثنا خان جناب قبلہ الحاج قاری شاہد محمود قادری صاحب دامن برکات القدسیہ جوش اور ولولے کی بلندیوں پہ آپ کو لے کے سرکار کا ذکر سنا رہے تھے صرف ایک بات عرض کر کے کیونکہ وقت کے دامن میں اتنی وسعت نہیں ہے صرف ایک بات میں بڑی محبت بھری عرض کرنا چاہوں گا حضور قلندر دورہ بادشاہ سرکار کی بارگاہ اقدس میں اور اس ولی کامل کی بارگاہ میں جی سر ٹھیک ایک بڑی اہم بات میں عرض کرنا چاہوں گا یہ وہ تاجدار بلاوڑا یہ وہ سرکار ہیں جس بارگاہ میں بڑے بڑے وزراء اعظم ہمارے پاکستان کے اور بلکہ ایک وزیر اعظم تو جب تاجدار بلاوڑا کی بارگاہ میں آیا اور اپنے حلقہ یونین کا الیکشن ہار گیا اور آپ کی بارگاہ میں آیا تو آپ نے کہا کہ میں تمہیں تو وزیر اعظم دیکھ رہا ہوں وہ کہنے لگا جی یونین میں ہار گیا وزیر اعظم کیسے بنوں گا وزیر اعظم بن کے پھر آپ کے قدموں میں حاضر ہوا بڑے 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 امبیسیڈر بڑے بڑے شخصیات لیکن ایک جو بات اہم کرنا چاہتا ہوں یہ ہے غوث پاک کی بارگاہ اقدس سب سے بڑی بارگاہ ہے اور حضور غوث پاک کا قدم تمام مقدمین متاخرین ولیوں پہ ہے لیکن غوث پاک فرماتے ہیں اگر میں داتا کے زمانے میں ہوتا داتا گنجبخش کے زمانے میں ہوتا تو میں ان کا مرید ہو جاتا داتا کے آستانے پر 35 سال سے جو ہستی خطابت کے منصب پہ فائد ہے پیر طریقت ولی کامل حضرت علامہ پیر محمد مقصود احمد چشتی قادری 30-35 سال منبر پہ رہے اب علامہ مفتی رمضان سیالوی صاحب ہیں 5 سالوں سے انہوں نے مجھے فون کیا داتا کے آستانے پر میرا ایمان ہے کہ داتا کے منبر میں وہی بیٹھتا ہے جس کا انتخاب میرے داتا صاحب کرتے ہیں بھی ایمان ہے کہ ادھر ہاتھ اٹھائے جو داتا کے غلام ہے حضور داتا صاحب کے خطیب 30-35 سال جو منبر پہ رہے انہوں نے مجھے فون کیا مجھے کہنے لگے قاری صاحب مجھے پتا چلا ہے کہ تاجدار بلاوڑا کے شہزادے قلندر دورہ جس پر نظر ڈالتے ہیں جس کو دم کرتے ہیں رب کائنات شفا عطا کر دیتا ہے تو میں نے کہا حضور آپ تو خود خطیب ہیں پیر ہیں کہا نہیں مجھے بھی حکم ملا ہے کہ میں اپنی اہلیہ کو دم کروانے کے لیے تاجدار بلاوڑا کی بارگاہ میں جاؤں یہ اہم بات چھوٹی چھوٹی مسجدوں کے مولوی چھوٹے چھوٹے پیر باتیں کرتے ہیں اس قلندر دورہ کے لیے خدا کی قسم داتا صاحب کے خطیب بھی کہتے ہیں قاری صاحب مجھے وہاں لے جاؤ جہاں زمانے کو رب کائنات نے شفا دی ہے قلندر دورہ کی نسبت سے تو اتنے بڑے پیر آپ کے پاس آئے ہیں اتنے بڑے قلندر دورہ تو تشریف لائے ہیں خدا کی قسم قاری مرزا بھائی احمد بھائی دیکھیں حد نگاہ تک کوئی گھر نظر آتا ہے آپ کو حضور کی قسم بتائیں کوئی گھر نظر نہیں آ رہا صرف یہ قبرستان نظر آ رہا ہے یہ جنگل میں منگل ہے ارے جہاں قلندر دورہ کا قدم بڑھ جاتا ہے وہاں نہ صرف زمین سے مخلوق آتی ہے بلکہ آسمان کے فرشتے بھی آ جاتے ہیں بلا تاخیر دعوت دے رہا ہوں عالم اسلام کے عظیم شہزادے عظیم ثنا خان کو اس کے بعد انشاءاللہ پھر قبلہ بھی سب کا دم بھی ہوگا خطاب بھی ہو خطاب بھی فرمائیں گے دعا بھی فرمائیں گے بس محبت عالم شہزادہ ثنا خان استقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی علیہ دل کی عطا گہرائیوں سے ڈاکٹر صاحب کو ڈاکٹر کامران صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو بہت مبارک بات پیش کرتا ہوں اور الحمدللہ ہماری خوشبختی ہے کہ قلندر دورہ کی ہم زیارت بھی کر رہے ہیں اور پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار جلوہ فرما ہے وقت بہت کم ہے مغرب سے پہلے انشاءاللہ سرکار کا خطاب بھی ہوگا تو بس ایک دفعہ آقا کی بارگاہ میں ذرا با آواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجئے مجھے جو حکم ہے انشاءاللہ پیش کر کے اجازت چاہوں گا آقا کی بارگاہ میں با آواز بلند مل کے پیش کیجئے پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ صلی علی سیدنا
دیکھنا چاہتا ہوں جس کے دونوں بازو سلامت ہیں. کون ہاتھ کو لہرا کر اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے کہتا ہے کہ لجپال جدا رکھوالا ہے مدینے گیا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. اللہ کرے کہ جو میرے ساتھ مل کے ہاتھوں کو اٹھا کے یہ شعر پڑھے اللہ پیر صاحب کے ساتھ اس کو مدینے کا بلاوا عطا فرمائے اور وہ وہاں جا کے کہے کہ جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ حقیقت جا زیارت کر رہے ہیں آپ. میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ صدا جو میرے سرکار کو پسند ہے جب بھی میں لگاتا ہوں آپ بھی جھومتے ہیں اور ان کی زیارت کرنے والے بھی جھومتے ہیں. دیکھتا ہوں کون کون یہاں پہ آقا کی ختم نبوت کا محافظ بیٹھا ہے, حضور کی عزت پہ قربان ہونے والا بیٹھا ہے. جو بندہ غازی ملک ممتاز حسین قادری کا ساتھی ہے, آقا کی عزت کا جانثار ہے, ہاتھوں کو اٹھا کے کہے گا یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. سب غلاب کا بنا ہو سب غلاب کا بنا ہو سب غلاب کا بنا ہو سب کرے تیبا کی سیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. السلام تو السلام رسول اللہ السلام علیک یا رسول اللہ, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. جنت میں جانا ہے, پیر کا دامن تھام کے جانا ہے, جانا ہے. آپ کو ایک حل بتانے جا رہا ہوں, نسخہ دینے جا رہا ہوں. اگر جنت میں جانا ہے, پیر صاحب قبلہ ہر دفعہ کہتے ہیں کہ بتلاؤ ان کو جس نے جنت میں جانا ہے اپنے دل میں یہ بات نقش کر لے, رقم کر لے کہ کیوں کرنا میں
جو چاہتا ہے کہ آج کی رات دیدار ہو جائے وہ ہاتھوں کو بلند کر کے، جو چاہتا ہے آج کی رات دیدار ہو جائے وہ ہاتھوں کو اٹھا کے کہے گا، یا رب دکھا دے آج کی شب جلد جلد، پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں دو منٹ، جو جو یہاں پیر والا بیٹھا ہے دیکھنا چاہتا ہوں کس کا ہاتھ سلامت ہے، کون ہاتھوں کو لہرا کے کہتا ہے، ہو لال میری پتے رکھیو کالا چولے لال سندھی دا سے مردا سخی شاباس کلندر دمادو مس کلندر سخی شاباس کلندر دمادو مس کلندر علی دملی دے اندر جو پیر صاحب سے فیض لینے آیا ہے، میں نے تو سنا ہے کہ پیر کا مرید جب پیر کا نام لیتا ہے تو اللہ کرم کر دیتا ہے، ان کا نام کیا ہے؟ کیا نام ہے؟ ہاں حق بادشاہ کی صدا جو جو لگا سکتا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے کہے گا حق بادشاہ، ان کو رب نے ایسا نوازا، ان کو رب نے ایسا نوازا کہنے لگا گھر شاہ ہو گدا، حق بادشاہ حق بادشاہ حق بادشاہ حق بادشاہ حق بادشاہ حق بادشاہ، بولو حق بادشاہ، مائک سے جدا ہونے لگا ہوں لیکن دیکھتا ہوں آج یہ ہزاروں کا مجمع اپنے پیر کو کس طرح پکارتا ہے، ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے لہرا کے کہنا ہے، مائک کروں گا آپ کی طرف، دیکھتا ہوں کون بولتا ہے، حق بادشاہ حق بادشاہ حق بادشاہ محمد سے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں کیا چیز ہے لوح قلم تیرے ہیں، ماشاءاللہ جبی شریف کی جگہ پر یا رسول اللہ کہنے والوں کا ایک جمع غفیر ہے، میں دربار عالیہ براوڑا شریف کی جانب سے آپ تمام لوگوں کو بہت بڑی مبارکباد دیتا ہوں، ڈاکٹر کامران صاحب اور ان کے ساتھ جو ان کی پوری ٹیم ہے، پورے عقیدت مند جو میرے مرید ہیں خادم ہیں، ان کو دربار عالیہ براوڑا شریف سے بڑی مبارکباد دیتا ہوں، بس نماز کا ٹائم ہونے والا ہے، ابھی تھوڑی ہی دیر میں آپ کو دم اور دعا اور اس کے بعد انشاءاللہ نماز، نماز بہت ضروری ہے، آج میلاد کا محفل کا پیغام دینے لگا ہوں، یاد رکھیں
دو سال قبل ڈاکٹر صاحب اس جگہ موجود ہیں، یہاں ہم آئے تھے، طوفان برس رہا تھا، اتنا طوفان برس رہا تھا کہ کوئی جگہ خالی نہیں تھی، پورے پاکستان میں بارش ہو رہی تھی، ایک جگہ ایک ایسی جگہ نہیں تھی جو بچی ہوئی تھی۔ جب میں یہاں کی طرف آیا تو رب نے اتنا موقع عطا فرمایا، جب یہاں موجود تھے جتنا ٹائم ہم یہاں موجود تھے موسم بالکل صاف رہا اور بارش نے بھی ہمیں جگہ دے دی۔ وہ کہتے ہیں ارادے جن کے پختہ ہو، نظر جن کی خدا پہ ہو، تلے جب قید موجود ہے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ یاد رکھو جس دل کے اندر حضور کی محبت ہوتی ہے اس کے لیے طوفان بھی راستے سے ہر جاتے ہیں۔ میں نہیں شبہ دیتا ہوں، شبہ میرا خدا دیتا ہے۔ اس عقیدے سے، اس یقین سے لوگ قسمت کی بات کرتے ہیں، میں کہتا ہوں ان پہ بھی رب کرم فرماتا ہے۔ جن کی قسمت خراب ہوتی ہے ان پہ کرم کبھی نہیں فرماتا، جن کی نیت خراب ہوتی ہے، جو در درویش میں سچی نیت لے کر آتا ہے میرا خدا اسے شبہ دا فرماتا ہے۔ میری زندگی کے دو ہی مشن ہیں، ایک مخلوق خدا کی خدمت اور دوسرا حضور کا میلاد بنانا، یہی میری زندگی کا پیغام ہے۔ تمام خدام کو، تمام عقیدت مندوں کو اس لاکھوں بڑے مجمع میں آج میں پیغام دے رہا ہوں، کوئی تیری طرف انگلی نہ کرے، میں کسی کو نہیں دیتا، جو دیتا ہے میرا خدا دیتا ہے۔ اس یقین سے، اس عقیدے سے، کیونکہ مختصر سا ٹائم ہے، ابھی نماز ہونے والی ہے، حسین پاک کا کہ مہینہ ہے۔ اب دیکھیں حسین پاک نے باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا، سر بھی کٹایا حق کی راہ میں۔ اگر آپ نے حسین پاک کی سنت کو ادا کرنا ہے تو پھر نماز ضرور پڑھا کریں، قرآن ضرور پڑھا کریں، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام ضرور پڑھا کریں۔ میری کوئی بات نہیں، یہ میرے مرشد کی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں ہدایت دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہی آ گئے مدد کو، جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را عشق سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا۔ جب بھی والا جانتے ہو یہ پانی کڑوا تھا، کسی خدا کے بندے کی پھونک لگی، پانی نے اپنا ذائقہ بدل دیا۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں سے ذائقہ بدل دیا، یہ آپ کے سامنے ہے، کوئی بھی پی کے دیکھے۔ اب ذائقے کان بدلاتا ہے، نہ کوئی عمل بتاتا ہے نہ کوئی کامل بتاتا ہے، میرا رب کرا فرماتا ہے۔ ہماری سانسوں میں ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ ہے، اس لیے جس کو بھی پھونک مارتے ہیں میرا خدا اسے شفاعت عطا فرماتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ موبائل کی لائٹیں ذرا آن کریں، میں حق خطیب دستگیر کے نعرے بلند کرنے لگا ہوں، ذرا لائٹیں آن کر کے میرے نعرے میں شامل ہو جائیں۔ اور یہ وہ پانی آ چکا ہے جو کھاری کنواں تھا، اور کلندر دورہ نے دم کیا، رب کائنات نے وہ کنواں میٹھا کر دیا۔ ذرا ہاتھ اٹھائے، ہاتھ اٹھا لے، ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ شامل ہو جائے، اور ہاتھوں کو بلند کر کے دستگیر خطیب، دستگیر، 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 دستگیر۔ یہ آپ کے گاؤں کا ہے، بالکل قریب کا ہے بھائی، کے یہ گاؤں کے بندے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی تاثیر کو۔ اگر میرا رب اس دم سے بدل سکتا ہے تو کیا آپ کی تقدیر کو نہیں بدل سکتا؟ اس لیے وہ کہتے ہیں نا، نگاہ مرد مومن سے ہو تو بدل جاتی ہے تقدیریں، جو ہو سو کے یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں۔ گزر بسر کر لیتا ہے کوئی بھی آبانی میں، کہ شاہی کے لیے ذلت ہے کارے آشیا بندی، مقام بندگی دے کے شانے خداوندی، تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، جہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی۔ حق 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 حق، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ ابھی انشاءاللہ تعالی خصوصی طور پہ دم ہوگا، اس کے بعد سلام ہوگا، اور اس کے بعد دعا ہوگی۔ آپ کی محبتوں کو میں رہتی زندگی تک سلامت رکھوں گا۔ آپ نے بڑی چاہتوں والے، بڑے وفادار ہو، اسی لیے محفل کا بھی نام رکھا ہے وفائے رسول۔
याद रखो जो हुजूर से वफा करते हैं उनकी दुनिया भी कामयाब हो जाती है और आखिरत भी कामयाब हो जाती है। हजरत साहब ने बड़ी खूबसूरत, कारी साहब ने बड़ा खूबसूरत बयान किया है। अल्लाह करीम मेरी बहनों पर भी करम फरमाए। मेरी बहनों एक पैगाम सुन लो, हम सभी पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। हम हुजूर की उम्मत में से हैं। मैं पिछली बार इंग्लैंड में गया, मैं देखता हूँ एक महफिल में मेरे पास एक हिंदू आया। बड़ी पते की बात बताऊँ, बड़ी मोहब्बत की बात बताऊँ, इन महफिलों में आने से मिलता क्या है। कहने लगा हुजूर 12 साल हो चुके हैं मेरे घर में औलाद नहीं है। मैंने कहा हुजूर की महफिल में आयो, जाओ खुदा ने तुझे भी औलाद दे दी हुजूर के वसीले से। जब सात इस पिछले माह इसी माह के 7 तारीख को दोबारा में गया, वह हिंदू बच्चा उठाया हुआ ले आया, कहता है 12 साल के बाद मुझे भी रब ने औलाद से नवाज दिया। इसलिए याद रखो हिंदू से तो कमजोर अकीदा नहीं ना, हम तो मुस्तफा गरीब का कलमा पढ़ने वाले हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जीवे जीवे मुर्शिद, जीवे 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 मुर्शिद, जीवे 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 जीवे। बस आखिरी बात वो कहते हैं, अखबार से कटनी कटती है तो कट जाए जबान मेरी। अल्लाह पाक पाकिस्तान की खैरियत नसीब फरमाए, पाकिस्तान पर अपना करम और मेहरबानी फरमाए। हम वफा धरती से भी वफा करते हैं, हुजूर से भी वफा करते हैं, हम दीन मुस्तफा से भी वफा करते हैं और जिस धरती के अंदर रहते हैं इससे भी वफा करते हैं। हम सूफी लोग हैं, हमारा मकसद क्या है? इंसानियत की खिदमत, क्योंकि रब सबसे ज्यादा अपने बंधु से प्यार फरमाता है। पर जहाँ कहीं को खड़ा है इस अकीदे से, इस नियत से अपने सर में हाथ रख ले। आज हुजूर की महफिल में आए हैं, हुजूर के वसीले से एक खुदा का बंदा फूंक मारेगा और रब शफात आ फरमाएगा। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा हैदरी, ताजदारे बड़ा बड़ा। बस अपने अपने सरों पर हाथ रख लें। जो चीज दम कराने के लिए लाई है उसे ऊपर कर ले ताकि उसको भी दम हो जाए। पानी है कोई चीज भी दम कराने के लिए से लाई है उसे ऊपर कर ले ताकि उसको भी दम हो जाए। सलाम के दो शेर होंगे, फिर दुआ होगी, फिर नमाज है। शानी भाई मैं चाहता हूँ सिर्फ एक नारा फिर आप कैच कर लें। शानी भाई हमारे जलवा फरमा है और ये मोबाइल की लाइटें जो है किबला पीर साहब की तरफ करें, इंशाल्लाह आपके दिल रोशन हो जाएंगे और इस नारे में शामिल हो जाएं। जिसके पास मोबाइल है ये लाइटें किबला हजरत पीर साहब कलंदर दौरा की बारगाह में उनकी सिमत करें, इंशाल्लाह आपके सीने गौसे पाक के नूर से मनवर हो जाएंगे, इस नारे में शामिल हो जाएं। किबला शानी भाई इसको कैच कीजिए और जितनी रब ने आवाज दी ये नारा बुलंद करें। दस्तगीर अंत नूर फजर जिता बादल उसरी उसर रब्बुना अलैका कदरन امام الانبياء يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر
بہت خوبصورت میڈیا والوں نے، انتظامیہ والوں نے بہت خوبصورت پروگرام کیا. اللہ پاک حضور کی اس محفل کے صدقے آپ پر بھی کرم اور مہربانی فرمائے. ابھی جو جو حاجت ہے دل میں رکھیں، میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں ضرور. میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا. آمین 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 آمین. اللہ حافظ.